हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फऊज़ु बिललाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहीम। आया को जश करने से पहले आका इनामदार मदनी ताजदार मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह रिसालत पेश करते हैं। मुझे ऐसे सुशील करना है पिछले पड़ी अल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला नाम है मोहम्मद वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज का मेरा मौजू है वो वैसुम मेल से मारिया कि आज के दौर में एक ऐसी बीमारी चली है उसकी वजह से कितने घर उजड़ गए, कितने नौजवान लड़के, कितने नौजवान लड़कियां तबाह बर्बाद हो गई। वो मोबाइल का गलत इस्तेमाल है, मोबाइल अच्छी चीज भी है और गलत भी, जो आप सबसे गलत इस्तेमाल करें। याद रखें कि वो गलत फहमी है कि हम मोबाइल के मुखालिफ हैं, हरगिज नहीं। हम मोबाइल के मुखालिफ ऐसे होने लगे इसलिए कि कोई मेरे हवाले से कह दे कि समसरजा बैतुल खला से नफरत करता है तो बैतुल खला का मुखालिफ है। मैं बैतुल खला का मुखालिफ ऐसे होने लगा इसलिए कि चाहे कितने भी बड़े वक्त का बादशाह हो, वली हो, कुतुब हो, गौस हो, अब्दाल हो, आलिम हो, जाहिल हो, उसको तो बैतुल खला की जरूरत पड़ती है। लेकिन कोई पागल को मैं समझा रहा हूँ कि बेअजीज बैतुल खला में देर बैठना चाहिए जितनी आपको जरूरत हो। अगर जरूरत से ज्यादा बैतुल खला में बैठेंगे तो आपका नुकसान होगा, आपको बीमारियां लगेंगी, आप परेशानी में मुबतला हो जाएंगे। और मेरे मोबाइल के सबके नौजवान मुझे माफ कर दे तो मैं जुमला पूरी जुर्म के साथ बेबाकी के साथ कह सकता हूँ कि जो मोबाइल है वो बैतुल खला की तरह है, जो हमारी जरूरत है। लेकिन जरूरत को जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल करना ये नुकसान है। और आज के दौर में जो टाइम ले रहा है वो मोबाइल है, मोबाइल टाइम क्यों ले रहा है? आप फेसबुक चलाते हैं इसलिए कि जो अल्लाह की इबादत में कारोबार बने वो शैतान है, शैतान। ठीक है, अगर आप कारोबारी हैं, पढ़े लिखे हैं, अगर मजहब के मफाद के लिए दोस्ती करते हैं तो बात अलग है। लेकिन मैं फेसबुक का भी मुखालिफ नहीं हूँ। उस दिन मुझे अंदाजा हुआ कि ये नशा है नशा। कोई इंसान अगर इसे खोल के बैठे तो दो चार घंटे पता भी नहीं चलेंगे कि वक्त का वक्त कहाँ चला गया। और उसके बाद व्हाट्सएप जो लोगों के हाथ मोबाइल होते ही है, नमाज के वक्त तो व्हाट्सएप चेक कर रहे हैं, मुसल्ले पर है तो व्हाट्सएप चेक कर रहे हैं, और उसके बाद मस्जिद में है तो व्हाट्सएप चेक कर रहे हैं, महफिल में बड़े बड़े बूढ़े बुजुर्ग बैठे हैं लेकिन लोगों के तवज्जो मोबाइल पर ही रहते हैं। माशाल्लाह कोई ऐसे शख्सियत का फोन आ जाए जो आपके उस्ताद हैं, पीर हैं, जिनको आप इंक्वायर नहीं कर सकते लेकिन आपकी पूरी नींद मोबाइल पर ही रहती है। माशाल्लाह कोई नजा के आलम में पानी के लिए तड़पता हो, वैसे ही मेरी कौम के नौजवानों का हाल ये है कि अगर लोगों को फोन ना आए तो उसे खिलौना बना के खेलते ही रहते हैं, अगर लोगों को फोन ना आए वो उसे खिलौना बना के खेलते ही रहते हैं। अल्लाह अकबर, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों जरा सोचो दुनिया तुम्हें कहां ले जाना चाहती है और तुम कहां हो। आज आप एंड्रॉइड मोबाइल करते हैं लोग सब शौकीन उसके, ठीक है अगर अल्लाह ने आपको दौलत दी है इस्तेमाल करें। लेकिन मैं आपको एक वाक्य बताता हूँ जो मेरे उस्ताद ने मुझे बताया कि एक ताजिर आईफोन एप्पल के मालिक के घर पहुंचा तो उसके दो बच्चे घर के फैमिली मेंबर्स में से दो बच्चे आए तो उनके हाथ में सादे मोबाइल थे, सिंपल मोबाइल, ना उसमें फेसबुक के ना व्हाट्सएप का फंक्शन। तो उसने हैरानी से बोला कि इनके हाथ में आईफोन नहीं है। तो उसने बोला अगर मैं इनके हाथ में आईफोन दे दूंगा, इतने कीमती मोबाइल दे दूंगा तो मेरे बच्चे स्टडी नहीं करेंगे, मेरे बच्चे तालीम हासिल नहीं करेंगे, मेरे बच्चे वक्त को जाहिर कर रहे हैं। देखा आपने ये उन लोगों का हाल है जो पूरी दुनिया को मोबाइल बांट रहे हैं, खुद के बच्चों को नहीं। आज हम खुश, आज हम शौक से अपने बच्चों के हाथ मोबाइल देते हैं बल्कि फक्र करते हैं। कुछ तो मैंने ऐसे से चिल्ले हुए देखा है, वो तो कहते हैं कि मेरा बेटा फुला आईफोन से खेलता है, मेरा बेटा फुला नंबर के फोन से खेलता है, ये कोई फन नहीं है। आज 10 साल के बच्चों के हाथ मोबाइल देने वाले बाप तो फक्र से कहता है कि मेरा बेटा शुरू से है। जरा सोच जब ये जवान होंगे तो इनके हवस का आलम क्या होगा, इनके शौक का आलम क्या होगा, इनके शौक का आलम क्या होगा, जब इनके शौक की तस्कीन ना होगी ये चोर बनेंगे, डाकू बनेंगे, खुदा जाने कौन से कहां पहुंचाएंगे। अपने बच्चे के बारे में ये ना कहो कि किसका बेटा कौन से मोबाइल से खेलता है, फक्र ना कर बल्कि सोच फिक्र कर। फक्र करने का नहीं फिक्र करने का मकाम है, फक्र तो उस बाप को करना है जिसके बेटे ने पैदा होने के बाद 4 साल की उम्र में सतने 18 पारे उस्ताद को जुबान सुना दिए, जिसके बेटे ने सतने 18 पारे जुबान सुना दिए, जिसका बेटा को
افسوس کا عذاب بنا. آج افسوس کا مقام ہے, فکر ہوتی ہے ہمارے ننھے بچے اتنے قیمتی موبائل سے کھیل رہے ہیں, لوگ خود بھی گیم کھیل رہے ہیں, بچوں کو بھی کھلا رہے ہیں. اس کے نقصانات پتا ہے کتنے ہیں؟ دینی نقصانات, آخرت کے نقصانات. کچھ لوگوں کا حال تو یہ ہے گائے بیٹھ جائیں گے, کبھی کبھی تو دودھ مل جاتے ہیں موسم نظر کی طرف, اکیلے کھڑے رہ کے گفتگو کریں گے. خدا جانے سے لمبی بات کس نے کی جا رہی ہے, یہ تباہی ہے تباہی. آپ پڑھے لکھے لوگوں سے پوچھئے, یہ موبائل ہوتا ہے اس کا تعلق لائف سے ہے, اور یہ ٹاور کی طرح اپنے پاور کو متوجہ کرتا ہے, اور اندر اس کو گھٹنوں کان پر رکھ کے گفتگو کرتے ہیں تو ہمارے کان بہرے ہونے کے اندیشے پڑ جاتے ہیں. اور جب سے بہرے ہونا کا مریض یہ موبائل آیا ہے, یہ بڑھتا ہی جا رہا ہے, لوگ لمبی لمبی باتیں حضور بھی کرتے ہیں. اے میرے عزیز, اگر تجھے بات کرنی ہے تو کہاں دور ہے, اے کسی سے مل کے بات کر لے, بیٹھ کے بات کر لے. اور مل کے بات کرنے کا تو فائدہ بھی ہے. میرے اللہ کے حبیب فرماتے ہیں, جو مومن دوسرے مومن سے مل کے بات کرے گا, اور جو مومن ملنے آیا ہے اور جو مومن ملا ہے, اگر دل میں محبت ہو تو مغفرت فرما دے گا. اس کو بقدر ضرورت استعمال کرو. آج آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, خون گرم ہے, جذبات گرم ہے, جو کر رہے ہیں وہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. جب 40 کے بعد عمر ملے گی تو کان کب سننے لگیں گے. آج تو بڑوں بڑوں کو پرابلم ہو رہی ہے, جو کان کے اندر سننے کی سماعت ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے. ارے میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, ذرا دیکھو اپنے داداؤں پر دادا کی تعلیم. بوڑھے ہو گئے, 100 سال کے ہو گئے, قرآن شریف بغیر چشمے کے پڑھتے تھے, کتابیں بغیر چشمے کے پڑھتے تھے, اور آج حال یہ ہے جیسے نیند چھوڑتے ہیں تو سیدھا حال موبائل پر جاتا ہے. آنکھیں کھول کر کے موبائل دیکھ رہے ہیں, ہماری آنکھیں موبائل دیکھنے تیار نہیں رہتی, اس لیے کہ ہماری آنکھیں تقریباً 8 گھنٹے 5 گھنٹے 2 گھنٹے آرام ہوتی, اور جب ہم اس کو کھول کے ہم باقی کھول کے موبائل دیکھتے ہیں تو ہماری آنکھیں دیکھنے تیار نہیں رہتی. آپ نہیں دیکھتے جب آپ لائٹ کھولتے ہیں تو آپ کی چونی آنے لگتی ہے. آپ کی آنکھیں چونی آنے کیوں لگتی ہے؟ لائٹ کی وجہ سے, کیونکہ جو وہ لائٹ ہے وہ دور ہے, جو آپ کے موبائل کی لائٹ ہے وہ فیس کے سامنے ہے, چہرے کے سامنے ہے. اور کچھ لوگوں کا حال یہ نیند کے اٹھنے کے بعد موبائل دیکھیں گے تو موبائل آنکھیں دیکھنے کو تیار نہیں رہتے. اس لیے اس کا اثر جو آپ کی آنکھیں بہت نازک ہے, جسم کے تمام حصوں میں سب سے نازک حصہ آپ کی آنکھوں کا ہی ہے. آپ کی آنکھیں اتنی نازک ہے اگر اس میں پلک کا بال بھی چلا جائے تو وہ برداشت نہیں کر سکتی, فوراً رونے لگتی ہے, فوراً آنسو بہانے لگتی ہے, اور فوراً میسج دیتے ہیں, اسے چیک کرتے ہیں. اس کا اثر جو آپ کی آنکھیں بہت نازک ہوتی جا رہی ہے, آپ اندھوپن کی طرح پکتے جا رہے ہیں. نہیں نہیں, لوگوں نے تو کچھ فائدے کے لیے موبائل کا استعمال نکال دیا ہے. اللہ اکبر, اتنے نقصانات. اور اتنا ہی نہیں, جب اس کو اپنی جیب میں رکھتے ہیں اور جب جیب بائیں طرف ہوتی ہے تو ہارٹ اٹیک کے بھی چانسز پیدا ہونے لگتے ہیں, اس لیے کہ دل پہ اثر پڑ جاتا ہے. میرے آقا علیہ السلام کے پہلے دیوانوں, ایک طرف یہ آپ کو بہرا بنا رہا ہے, دوسری طرف یہ آپ کو اندھا بنا رہا ہے, اور ایک طرف کچھ قبر کی طرف لے جا رہا ہے. اور کچھ لوگوں نے تو اسی دنیا سے پنجاب اٹھا دی ہے کہ گھر پہ آتا ہے تو واٹس ایپ پہ لگ جاتا ہے, فیس بک پہ لڑک جاتا ہے, اپنی بیوی کو چھوڑ کر پتا نہیں کس سے باتیں کرتا ہے. اے میرے مسلمان, ذرا شرم کر, ایک طرف یہ تیری خوشیاں جلا رہا ہے, دوسری طرف تیرے گھر کے باغ و بہار اجاڑ رہا ہے, دوسری طرف تیرے گھر کے باغ و بہار اجاڑ رہا ہے. اتنا ہی نہیں, چاہے اور ماں ہو, ماں باپ ہو, عزت دار لوگ ہو, ان کے سامنے بھی موبائل نکال کے باتیں کرنے کی اجازت دی گئی ہے. اور بزرگوں نے فرمایا ہے, چاہے استاد ہو, بوڑھے بزرگ ہو, ان کے سامنے بھی کتابیں پڑھنے کی اجازت دی گئی ہے. اس لیے کہ جو بوڑھوں کی صحبت سے ملتا ہے وہ کتابوں سے نہیں, جو بوڑھوں کی صحبت سے لینا ہے وہی لے. لیکن کچھ لوگوں کا حال تو یہ ہے, اگر 4 جن جمع ہو جائے جو لیکن ریسیو کرنے والی بھی نہیں ہوتی ہے, اسے ریسیو کر کے زور زور سے باتیں کرتے ہیں کہ سب کچھ پتا چلے کہ بیچارے کے پاس موبائل موجود ہے, بیچارے کے پاس موبائل موجود ہے. ارے میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, ٹائم بھی جا رہا ہے, بیماریاں بھی آ رہی ہیں, بیماریاں بھی آ رہی ہیں. میں موبائل کا مخالف نہیں ہوں, اس کو بقدر ذرا ذرا استعمال کرو, ذرا کلنگ ریسیو کرو, اور ضرور سے زیادہ استعمال کرو گے تو مرض میں مبتلا ہو جاؤ گے. اللہ اکبر. میرے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں, میں اپنی بات کو انہی باتوں پہ ختم کرنے سے پہلے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. میرے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور اسلامی ماں اور بہنوں, آپ سے یہ عہد کر لے, موبائل کا زیادہ استعمال نہیں کریں گے. خاص کر کے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں بھی آپ سے یہ عہد کر لے کہ اینڈرائڈ موبائل زیادہ نہیں رکھیں گے. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے, جو میں نے بیان کیا اس میں کسی طرح کی غلطی لگ جائے, بے ادبی ہو گئی, اسے معاف فرما دے, اسی کو ذریعے نیت بنا دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ. ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں.